السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیوز چینل خبر شامل کرتے ہیں سعودی عرب سے۔ ہمارے نمائندے ملک جازیب رضا کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب جدہ سعودی حکومت نے لاک ڈاؤن ختم کر دیا، تفتیش شروع کر دی ہے، جو کہ کرونا وائرس جیسی وبا سے نمٹنے کے لیے ماسک اور گلوز نہ ہونے کی صورت میں 1000 ریال جرمانہ اور قانونی کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔